بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، میں ہوں شاہد میر اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل لارڈ جی۔ آج آپ کو دکھا رہا ہوں بچوں کے سوٹس کی۔ اچھا، اس کے اندر آپ کو جو ورائٹیاں مل سکتی ہیں نا، وہ کاٹن کی بھی ہوگی، اس کے اندر شیروانی کے بھی پیس آ سکتے ہیں، ٹھیک ہے جی، اور مکس اسٹف بھی اس کے اندر نکل سکتا ہے۔ تو یہ سارے دیکھیں میچنگ ہوئی ہوئی ہے، ٹو پیس سوٹ ہیں سارے، امپورٹڈ اسٹاک ہے لنڈے کا، تو تھوڑی بہت گنجائش آپ نے لازمی رکھنی ہے اس کے اندر۔ یہ دیکھیں یہ سلک ٹائپ کا ہے، چمک آپ کو نظر آ رہی ہوگی اس میں۔ ریٹ اس کا 250 روپے ہے، اور اس کے آپ نے کم از کم 50 پیس جو ہے وہ آرڈر کرنے ہوں گے۔ سائزز آپ اس میں نوٹ کرتے جائیں، اس میں چھوٹے اور بڑے بچوں کے مکس سائزز ہیں۔ اسٹاک چونکہ لنڈے کا ہے، استعمال شدہ ہے، اس لیے ہم ہر ویڈیو میں کوشش کرتے ہیں کہ آپ کو اچھے سے گائیڈ کر سکیں اور بتا دیں کہ اس میں تھوڑی بہت گنجائش جو ہے وہ لازمی 19-20 جس طرح سے ہم کہتے ہیں رکھنی پڑتی ہے۔ تو یہ ایک بورا ہے، اس میں سے آپ کو رینڈملی دکھایا جا رہا ہے جو کچھ سامنے آ رہا ہے، آپ کو بس سیدھا کر کر کے جو ہے وہ اسٹاک دکھایا جا رہا ہے تاکہ آپ کو اسٹاک کے حوالے سے آئیڈیا ہو سکے۔ تو 250 روپے اس کا ریٹ ہے جی۔ یہ دیکھیں یہ شیروانی بھی آ گئی ہے۔ اچھا طریقہ کار دیکھیں کیا ہوتا ہے، جیسے یہ بھورا ہے نا، اس میں سے آپ کو جیسے ون بائی ون دکھایا جا رہا ہے، تو آرڈر جب پیک ہوتا ہے تو اسی طرح سے پیک ہوتا ہے کہ صرف گنتی کی جاتی ہے ایک طرف سے، ٹھیک ہے، جیسے یہ دکھایا جا رہا ہے بس اس طرح سے اٹھائیں گے، گنتی کریں گے، آرڈر پیک کر دیں گے۔ اس میں چوائس کسی قسم کی نہیں ہوتی ہے، تو اسی لیے ہماری بھی کوشش ہوتی ہے کہ ہم جو ہے وہ ویڈیو میں اچھے سے گائیڈ کر سکیں آپ کو، اور جس طرح کا اسٹاک ہو وہ جو کچھ مطلب لاٹ کے اندر موجود ہو وہ آپ کو دکھایا جائے، جس میں ہلکا ہو، اچھا ہو، جو بھی ہو، کوشش ہماری ہوتی ہے تاکہ آپ کو بعد میں جو ہے وہ کسی قسم کی پریشانی نہ ہو آرڈر وصول کرنے کے بعد۔ تو آرڈر کے لیے آپ واٹس اپ پہ رابطہ کر سکتے ہیں، نمبر اسکرین پہ آپ کو شو ہو رہا ہے واٹس اپ کا، اور آرڈر کرنے کے حوالے سے طریقہ کار آپ کو واٹس اپ پہ مل جائے گا جب آپ واٹس اپ پہ میسج کریں گے۔ تو مجھے اجازت دیں جی، اپنا خیال رکھیے گا، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔